Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. APMSO head mass isaak. Bismillahirrahmanirrahim. Dekhiye, ye hai sociology ke topics. Agar sociology ke upar sawal hai, tab likhenge. Sociology hame batati hai abstract things in the society kya ho raha hai. Society ke andar abstract things kya hai. Personality kya hoti hai. Marriage, family, social mobility kya hoti hai. Log kyun idhar se udhar jate hain. Ek mulk se dusre mulk, ek shahar se dusre mulk. کیوں جاتے ہیں اسے کہتے ہیں سوشل موبیلٹی یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہونا فیملی کیا ہوتی ہے فیملی کے ممبرز کیا ہوتے ہیں فیملی کے رشتے کیا ہوتے ہیں میرج کیا ہوتی ہے یا بیوی کے رشتے کیا ہوتے ہیں سوشیولوجی کا اسکوپ بہت براڈ ہے اوپینین آف پبلک کیا ہوتی ہے میں نے اس پہ ویڈیو بنائی ہے پبلک اوپینین پہ ہیومن ریلیشن کیا ہے سوسائٹی کیا ہے گروپ کیا چیز ہوتی ہے گروپ اور کراؤڈ میں کیا فرق ہے انالیسز آف سوشل پروسیسز کیا ہوتے ہیں سوشل پروسیسز مانے بھائی بہن کے رشتے ماں باپ کے رشتے بیوی بچوں کے رشتے محبت پیار نفرت انالیسز آف سوشل پروسیسز کیا ہے ڈیوینٹ بیہیویئر کیا ہے آدمی کیوں ڈیوینٹ بیہیویئر کرتا ہے اس میں میری ویڈیو ہے پوری ماڈرن سویلائزڈ اینڈ کمپلیکس سوسائٹیز کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ ٹھیک ہے نا ایج جو ہے سبجیکٹ کی سوشیولوجی کی 200 سال پرانی نہیں ہے کیونکہ ابھی یہ نیا سبجیکٹ ہے اسٹڈی آف ہیومن سوشیولوجی پرسپیکٹو پڑھتے ہیں ہیومن سائٹ کو پورا اسٹڈی کرتے ہیں ہم سوشل اسٹریٹیفیکیشن کرتے ہیں سوسائٹی کو ڈیوائڈ کرتے ہیں امیر غریب ٹھیک ہے نا جوان بزرگ اور ٹھیک ہے نا اسلامک آئیڈیالوجی کی اسٹڈی کرتے ہیں ہم سوشل تھنکرس کے بارے میں پڑھتے ہیں ٹھیک ہے نا جسے انالیٹیکل اینڈ جنرل سائنس ٹھیک ہے یہ انالیٹیکل ہے یعنی یہ ایسی سائنس نہیں ہے کہ آپ سمجھیں اس میں کیا اس سے بھی تھیوری ہے اس میں باقاعدہ انالیسز ہے سب چیزوں کا ہم سمجھتے ہیں کمیونٹی کیا چیز ہوتی ہے کلچر کیا ہوتا ہے سوشل انسٹیٹیوشنز کیا ہیں یہ تمام چیزیں جو ہیں ہم پڑھتے ہیں کس کے اندر سوشیولوجی میں تو سوشیولوجی پہ یہی سوال آئے اس کا کوڈ ہے APMSO ہیڈ ٹھیک ہے نا APMSO ہیڈ کیا جلدی بتائیے APMSO ہیڈ ماس اساک یاد کر لیجیے گا بس